السلام علیکم، کراچی ویدر آبزرویٹری کے لائیو ویدر اپڈیٹس میں آپ کا ایڈمن عاطف شیخ آپ لوگ خوش آمدید کہتا ہے۔ امید ہے آپ لوگ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ سب موجود ہوں گلزار ہجری اسکیم 33 میں، اور سمندری بادلوں کا نظارہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ پرفیکٹ ویدر اس حساب سے اس وقت ہو رہا ہے ابھی، اور سمندری بادل موجود ہیں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، ٹیمپریچر کمفرٹیبل رینج میں۔ بات کی جائے آج کے ویدر کی، 36 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ تھا، محسوس کیا جانے والا ٹیمپریچر 42 ڈگری تک چلا گیا تھا۔ اسی طرح کا ویدر اگلے 4 سے 5 دن چلے گا۔ رات کے ٹیمپریچر خوشگوار ہوں گے، سمندری بادلوں کے جو ہے وہ رفتار میں اضافہ ہوگا، آہستہ آہستہ مزید گہرے ہوتے جائیں گے۔ بوندا باندی ہلکی بارش کا سلسلہ مئی کے اینڈ میں ان بادلوں سے دیکھا جا سکے گا، خاص طور پر ساؤتھ کے علاقوں میں، کراچی کے کلفٹن ڈیفینس کے علاقوں میں، اور کراچی میں 4 سے 5 دن تک یہی موسم چلے گا، 36 سے 38 ڈگری کے بیچ میں، اور ہائی ہیٹ انڈیکس بھی اس میں دکھے گا آپ کو، یعنی کہ نمی والی گرمی دکھے گی۔ اور کراچی کی ساحلی پٹی اور باقی صوبہ سندھ کی ساحلی پٹی پر بھی ایسا ہی موسم رہے گا۔ اور آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان کے اوپری علاقوں میں پری مانسون بارشوں کا اسپیل سٹارٹ ہونے والا ہے، اس میں ویسٹرن ڈسٹربنس، عربین سی اور بنگال کی سپورٹ حاصل ہے، اپر پنجاب میں، گلگت بلتستان میں اور کے پی کے کچھ علاقوں میں اچھی بارش ایکسپیکٹیڈ ہے پری مانسون کی۔ بعض جگہ پہ ہیوی رین فال ہوگی، اسلام آباد، راول پنڈی، فیصل آباد، گجرات، اوکاڑا، ساہیوال، یہاں پر اچھی بارش ایکسپیکٹیڈ ہے۔ تو کراچی ویدر آبزرویٹری پہ یہ اپڈیٹس آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اور بہت جلد جو ہے وہ مانسون اپنے آب و تاب کے ساتھ پاکستان میں انٹری دے گا، اور جون کے دوسرے ہفتے سے ہمیں مختلف علاقوں میں اچھی بارشیں دکھ رہی ہیں پاکستان کے۔ تو آپ لوگوں سے فردر اپڈیٹس بھی شیئر ہوتے رہیں گی، اور کراچی میں انشاءاللہ دوسرے ہفتے سے جون کے کچھ آئسولیٹڈ ٹو اسکیٹرڈ ایونٹ دکھ رہے ہیں جو کہ مزید زور پکڑیں گے جون کے تیسرے ہفتے سے۔ تو آپ لوگ کراچی ویدر آبزرویٹری کو لازمی اپنے اپڈیٹس کا حصہ بنائیں، چینل پہ لازمی وزٹ کرتے رہیں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، 50 لائک۔